علی بھائی آپ نے ایک دفعہ امام حنیفہ کے بارے میں کہا تھا حکمرانوں کی گود میں بیٹھ گئے تھے. امام حنیفہ کے بارے میں نعوذ باللہ میں نے کبھی یہ بات نہیں کی, استغفر اللہ توبہ الیہ. ان کے شاگردوں کے بارے میں بات کی تھی, قاضی ابو یوسف کے بارے میں. نہ نہ نہ, انفیہ تو امام حنیفہ نے پھیلائی نہیں ہے. تو میں نے یہ نہیں کہا میرے بھائی, آپ کے سننے میں فرق لگا ہے. یہ میری ویڈیو ریکارڈ ہے, انفیہ دنیا میں کیسے پھیلی. میں نے کہا تھا کہ امام حنیفہ کے ماننے والے اور ان کے شاگرد حکمرانوں کی گود میں بیٹھ گئے تھے. تو میں نے تو امام حنیفہ کے جو قتل کا واقعہ کئی بار سنایا کہ انہیں قتل اس لیے کیا گیا کہ وہ حکمرانوں کی گود میں نہیں بیٹھے تھے, زہر کا پیالہ پی لیا اور چیف جسٹس نہیں بنے. تو آپ اپنا علاج کروائیں, میں نے یہ بات نہیں کی. یعنی علاج سے مراد یہ, میں الفاظ واپس لیتا ہوں, ویڈیو سے نہیں, آپ سے معذرت کے ساتھ, کہ میں نے بات نہیں کی. آپ نے بتایا تھا کہ اس کی وجہ سے انفیت پھیلی. ہاں یہ میں نے بالکل کہا تھا, حکمرانوں کی وجہ سے پھیلی. ان کے شاگردوں نے فقہ انفی کو رائج کیا. قاضی ابو یوسف جو تھے انہوں نے چیف جسٹس کا عہدہ قبول کر لیا تھا, اس کی وجہ سے پہلے. امام حنیفہ کے بارے میں تو ہم نے کبھی بات نہیں, نعوذ باللہ.